کوکی امرے کوکی امرے کوہی امرے کوہوں امرے دن وقت گزارو ویرن سا تلوارن سا تیرن سا سے انگا وڈھائے آن میں تھا کوند مرن کے کار میں تھا کنجی کڑکی ساریان نے ڈھرکی ڈھرکی ساریان نہ روز ہزارن میں ماؤں سی ڈھرت کتارن میں ماؤں تھا موت مہارن میں گجر اوزار لارن میں گجر یہ دیکھا بربر منڈیا کے نیاروں کے دی کے دی کے دی اے پوئر جنگن چپن مرنو